السلام علیکم، میرا نام ہادیہ منور ہے اور آج میں نظم تایانہ جو میرے پرنانہ ابوالفتح میر زیدی نے لکھی ہے وہ پاکستانی کمیونٹی الائن کے لیے پیش کرنے جا رہی ہوں۔ ترانہ۔ ساری دنیا جس نے بنائی، کرتے ہیں سب جس کی بڑھائی، سب کا خالق ایک خدا ہے، یہ ایمان ہمارا ہے، ہم ہیں سچے پاکستانی، پاکستان ہمارا ہے۔ گن گاتے ہیں سارے جس کی، سورج چاند ستارے جس کے، جس کے انسان اور فرشتے، وہ ذیشان ہمارا ہے، ہم ہیں سچے پاکستانی، پاکستان ہمارا ہے۔ جنت میں لے جائے گا وہ، بیرا پار لگائے گا وہ، پاک خدا کے پاک نبی پر دل قربان ہمارا ہے، ہم ہیں سچے پاکستانی، پاکستان ہمارا ہے۔ پکا ہے ایمان ہمارا، سچا ہے قرآن ہمارا، دنیا جس کو مان گئی ہے وہ سلطان ہمارا ہے، ہم ہیں سچے پاکستانی، پاکستان ہمارا ہے۔ دنیا میں ہے نام ہمارا، مذہب ہے اسلام ہمارا، سندھی بنگالی پنجابی اور پٹھان ہمارا ہے، ہم ہیں سچے پاکستانی، پاکستان ہمارا ہے۔ رات گئی اب ہوا سویرا، لہراتا ہے ہرا پھریرا، چاند ستارے والا جھنڈا عالی شان ہمارا ہے، ہم ہیں سچے پاکستانی، پاکستان ہمارا ہے۔ شکریہ۔